अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू शार्प टीवी। सोशल मीडिया पर पीर हक खतीब उर्फ बादशाह सरकार के नाम से एक पीर साहब बहुत मशहूर हैं, जिसकी यूनिक करतबों और शोदेबाजियों की वजह से इसे तकरीबन सभी लोग जानते हैं। इस शख्स का ये दावा है कि मैं अल्लाह का वली हूँ और करामत के जरिए ऐसे मरीजों को शफा देता हूँ जो चल नहीं सकते, बोल नहीं सकते या फिर अंधे हों। इन्हें दुनिया की कोई भी जानलेवा बीमारी है और उसकी एक डिजिटल फूंक से वो शख्स सेहतयाब हो जाता है। इसके अलावा इसका एक और करतब या शोदेबाजी एक इंसानी जिस्म के नाजुक हिस्सों यानी आंखों से जंजीरें निकालना और जिस्म से कीलों को भी निकालना है। और इसके मुताबिक जिन्नात इंसानों के जिस्म के अंदर इन्हें बीमार करने के लिए ये कीले इनके जिस्म के अंदर दाखिल करते हैं, जो कि इनके खास अमल की वजह से जिस्म से निकाल लेता है। ये कहता है कि जिन्नात इसके कब्जे में हैं और वो इसका हुक्म मानकर इस शख्स का पीछा छोड़ देते हैं जिसके जिस्म पर वो काबिज हों। वो दावा करता है कि मखलूक खुदा की खिदमत के अंदर ये पिछले 30 सालों से सोया नहीं है और इन लोगों को शिफा देता है जो कि ख़त्मे नबूवत, जो कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आखिरी नबी होने पर यकीन रखते हैं। यकीनन इसकी शोदेबाजियाँ, ड्रामेबाजियाँ आपने सोशल मीडिया पर कहीं ना कहीं देखी होंगी। या तो इसे वलीउल्लाह समझकर अपनी जहालत की वजह से इस पर यकीन कर बैठे होंगे, या इसे देखकर कंफ्यूज होंगे, या फिर इसके कॉन्फिडेंस लेवल पर हंसकर अगली वीडियो की तरफ बढ़ गए होंगे। लेकिन आज की इस वीडियो के अंदर पूरी तरह से इसकी शोदेबाजियों, इसके बिजनेस मॉडल का बाकायदा पोस्टमार्टम करूंगा कि ये सब कुछ कैसे और किस तरह लोगों की जहालत, कम इल्मी, बेयकीनी और मजहब की आड़ में इन्हें जज्बाती तौर पर खत्म नबूवत के अकीदे से उभार कर अपनी तिजोरियों को भर चुका है और ये हाथ की सफाई कैसे दिखाता है। एयरवाई के मशहूर एंकर पर्सन इकरारुल हसन ने जब से इस फितने को एक्सपोज किया है तब से हर शख्स ही इसकी हकीकत को जान चुका है, सिवाय उन लोगों के जो इसकी टीम के मेंबर हैं या इसके बेनिफिशरी हैं, या अल्लाह ने जिन लोगों के दिलों पर मोहर लगा कर अंधा या बहरा बना दिया है। इकरारुल हसन भाई को हमें इस बात पर अप्रिशिएट करना चाहिए क्योंकि इन्होंने अपनी जान पर खेल कर लाखों करोड़ों लोगों के ईमान को जाया होने से बचा लिया। सबसे पहले जान ले कि जो शख्स ये क्लेम करे दरअसल वो दुनिया का सबसे बड़ा धोखेबाज और फ्रॉडिया इंसान है, क्योंकि अल्लाह के वली कभी भी ऐसे दावे नहीं करते, बल्कि इनका किरदार, इनकी दीन के लिए खिदमत और इनका हुलिया देखकर अल्लाह की याद आती है। अल्लाह ताला खुद ही अपने बंदों के दिल में उस वलीउल्लाह के लिए मोहब्बत डाल देता है। उस शख्स को अपने आप को मनवाने के लिए कोई ढिंडोरा पीटने की जरूरत नहीं पड़ती और ये शख्स लोगों को अल्लाह से नहीं बल्कि लोगों को अपने दरबार और कमाई से जोड़ रहा है। ये शख्स एक नंबर का फ्रॉडिया और धोखेबाज इंसान है जो कि शोदेबाजी करके लोगों को करामात के नाम पर बेवकूफ बनाता है और अपने दरबार आलिया बड़ावला शरीफ का कारोबार इंतहाई कामयाबी से चला रहा है। महंगी गाड़ियां, महंगा लाइफस्टाइल, लाखों के लिबास, इज्तिमा का खर्चा, दरबार को चलाने का खर्चा, ये सब कुछ आपके चंदों और नजरानों से पूरा हो रहा है। इन्हीं चंदों और नजरानों से इसके आसपास मौजूद एक ऐसी प्लांटेड लोगों की टीम मौजूद है जो कि इसके साथ मिलकर सिर्फ सोशल मीडिया पर ये करतब दिखाती है। इन लोगों को ये करतब करने से पहले इनको ये बाकायदा ट्रेनिंग देकर ये सिखाया जाता है। अब इस दरबार पे इस तरह के करतब दिखाने से इस शख्स को दो फायदे होते हैं। एक तो ये कि दरबार पे मौजूद पहले से लोग जो इसको वलीउल्लाह समझकर यहाँ पर शिफा हासिल करने के लिए आते हैं, इनका ईमान का लेवल या इनका यकीन इस शख्स पर मजीद बढ़ जाता है कि ये लोगों को शिफा दे सकता है, ये वाकई ही अल्लाह का वली है। अब इसे होता क्या है कि ये लोग इसे वलीउल्लाह समझकर इसकी करामत को अपने रिश्तेदारों को भी जाकर बताते हैं और इनको भी यहाँ पर दरबार पर शिफा हासिल करने के लिए अपने साथ लेकर आते हैं, यानी मुफ्त की टारगेट मार्केट की प्रमोशन। और दूसरा, सोशल मीडिया पर ऐसी वीडियोस लाखों करोड़ों लोगों तक पहुंचकर इनके ईमान को खराब करती हैं, खास तौर पर ऐसे लोगों को जो दीन से जज्बाती मोहब्बत रखते हों, ना कि इल्म और लॉजिक की बुनियाद पर। इन प्लांटेड मरीजों के करतब को देखकर कोई भी शख्स ये लॉजिकली साबित कर सकता है कि ये सब प्री प्लान्ड और प्लांटेड लोग होते हैं, ना कि कोई असल मरीज, जिसका पहला सबूत यह है कि दुनिया में कोई भी ऐसी बीमारी नहीं होती जो कि एक फूंक से इंसान को मुकम्मल तौर पर ठीक कर दे। किसी भी बीमारी को ठीक करने के अंदर थोड़ा सा टाइम लगता है, वो एकदम से बिना किसी मौजे के ठीक नहीं हो सकती, चाहे वो सर दर्द ही क्यों ना हो। और मौजे सिर्फ अल्लाह के नबियों के लिए खास होते हैं और कोई पैगंबर ऐसा कर सकता है, ना कि कोई वलीउल्लाह। किसी भी मरीज का यूं एकदम से सिर्फ एक फूंक से ठीक
ٹھیک ہو جانا نہ تو میڈیکلی طور پر ممکن ہے اور نہ قرآن و حدیث کے اندر ہمیں یہ بات ملتی ہے۔ ہاں قرآنی آیات سے دم کرنے کا ذکر حدیث مبارکہ کے اندر ہمیں ملتا ہے، لیکن یہ نہیں ہے کہ کوئی بھی بندہ فوراً سے اس دم کے ذریعے پاہی جائے یا چل نہیں سکتا یا دیکھ نہیں سکتا تو فوراً سے دیکھنے اور چلنے لگے۔ قرآنی آیات کے ذریعے کسی شخص کا علاج کرنا دراصل روحانی طور پر ہوتا ہے۔ ایسا نہیں ہوتا کہ آپ کسی شخص کو جسمانی طور پر اتنا فائدہ پہنچا دیں کہ اگر وہ شخص اپاہج ہے تو وہ دم کے ذریعے ایک دم سے کھڑا ہو جائے، اس کی بینائی واپس آ جائے، اس کی تمام بیماریاں ایک دم سے دور ہو جائیں۔ اس کو آپ صرف اور صرف کرتب کہہ سکتے ہیں، نہ کوئی معجزہ نہ کوئی کرامت۔ ان پیڈ ایکٹرز کو جنہیں مریض بنا کر پیش کیا جاتا ہے، نیکسٹ ٹائم آپ نے ان کے فیس ایکسپریشن کو نوٹ کرنا ہے اور ساتھ ساتھ ان کے ساتھ آئے ہوئے لوگوں کے فیس ایکسپریشن کو بھی دیکھنا ہے۔ آپ نوٹ کریں گے کہ جب بھی یہ ڈرامے باز پیر کسی بھی مریض کو ٹھیک کرے گا، اس کے اور اس کے رشتہ داروں کے چہرے پر کوئی بھی ایکسائٹمنٹ، کوئی بھی خوشی یا کوئی بھی جذباتی کیفیت آپ کو دیکھنے کو نہیں ملے گی، جو کہ قدرتی طور پر ہونی چاہیے۔ اگر آپ امیجن کریں کہ کسی شخص کو 10 سال کے بعد یا 20 سال کے بعد پہلی دفعہ دیکھنے کو آئی سائٹ مل جائے تو اس کی ایکسائٹمنٹ کا لیول کیا ہوگا، اس کے گھر والوں کا ریئیکشن اسی موقع پر کیا ہوگا۔ انفیکٹ یہ لوگ آپ کو اس طرح سے ریئیکٹ کرتے ہوئے نظر آئیں گے جیسے یہ لوگ پہلے سے جانتے تھے۔ عام لوگ تو بیچارے جذباتی ایکٹنگ نہیں کر پاتے بلکہ صرف الفاظ کی ایکٹنگ کر پاتے ہیں، جو کہ آپ اس ویڈیوز کے اندر واضح طور پر دیکھ سکتے ہیں۔ لیکن آج سوشل میڈیا کا زمانہ ہے، لوگ پڑھے لکھے ہیں اور اس جہالت سے نکل چکے ہیں۔ اس کیمرہ اور میڈیا نے آج کل دنیا کو بدل کر رکھ دیا ہے۔ آج آپ کو اس سے بھی بڑی ٹرکس دنیا بھر کے ریئلٹی شوز کے اندر آپ کو دیکھنے کو مل جائیں گی۔ اور ڈیوڈ کاپر فیلڈ کو تو آپ سبھی لوگ جانتے ہی ہوں گے، جس نے امریکہ کے مشہور اسٹیچو آف لبرٹی کو بھی لائف دنیا کے سامنے سے غائب کر دیا۔ وہ دیواریں چین کی ایک سائڈ سے گھس کر دوسری سائڈ سے نکل جاتا ہے بنا کسی میڈیم کے، لیکن اس معاملے میں وہ بندہ بہت ہی ایماندار ہے۔ وہ کہتا ہے کہ میں یہ کرتب کر رہا ہوں، یہ کوئی معجزہ یا کرامت نہیں ہے، یہ ایک ٹرک ہے کہ میں آپ کے دماغ کے ساتھ کھیل کر آپ کو دھوکہ دیتا ہوں، آپ کو اصل حقیقت کا پتہ ہی نہیں چلتا۔ اور اس دھوکے باز کو فراڈ ثابت کرنے کے لیے اتنا کافی ہے کہ ایسے سو کالڈ ولی اللہ آپ کو ایسی ہی جہالت کی جگہ پر پیدا ہوتے ہوئے نظر آئیں گے جہاں پر جہالت اور ایمان کی کمزوری ہوگی۔ لیکن آپ نے ایسا کبھی نہیں سنا ہوگا کہ اس طرح کے حق خطیب آپ کو امریکہ، کینیڈا، UK یا اس طرح کی دوسری کنٹریز میں پیدا ہوتے ہوئے نظر آئیں، کیونکہ ان ویسٹرن سوسائٹیوں کے اندر لوگ پڑھے لکھے ہیں اور جہالت سے دور ہیں۔ وہ اس طرح کی کرامات کو لاجیکل اور سائنٹیفک بنیادوں پر پہلے جج کریں گے، پھر اس کی حقیقت کو جاننے کی کوشش کریں گے اور بلائنڈ فالوور نہیں بنیں گے۔ وہ اس طرح کی توم پرستیوں پر کبھی بھی آنکھیں بند کر کے یقین نہیں کرتے۔ اس طرح کی جہالت اگر ہمارے ہمسایہ ملک بھارت میں پیدا ہو جائے تو وہاں پر لوگ اتنے زیادہ برین واش ہو جاتے ہیں اور اتنی زیادہ توم پرستی کا شکار ہو جاتے ہیں کہ وہ گاؤں موتر سے شیمپو تک بنا ڈالتے ہیں۔ گائے کے گوبر سے اتنا سارا بنا لیتے ہیں؟ ہاں جی، اچھا، گو موتر پکا کے شیمپو بن جاتا ہے؟ فرمایا جی گو موتر کا یہ ماتاؤں کے لیے جی، آپ کے لیے ہے جی، اپنے کمرے میں ضرور اس اور اگر مزید جہالت کے اندر اندھے ہو جائیں تو وہاں پر بھی شف شف والی سرکار پیدا ہو جاتی ہے، جو کہ صرف ایک پھونک مار کے کی ساری بیماریوں کو ٹھیک کر دیتی ہے۔ الرجی، گلے میں کھجلی ہے، منہ کھولو، لگاؤ مائک، پوچھو کہاں ہے کھجلی، ختم، مائک پہ بولو۔ یعنی اس طرح کے فروڈیے دنیا کے ہر کونے میں موجود ہوتے ہیں اور ان کی آکسیجن ہوتی ہے صرف اور صرف جہالت اور اس طرح کے انسانوں کی توم پرستیاں۔ اب ایک بات کو آپ ذرا غور سے سمجھ لیں کہ جس طرح کی کرامات یہ شخص خود سے منسوخ کرتا ہے کہ بیماروں کو شفا دینا، ایسے مریضوں کو ٹھیک کرنا جو کہ لا علاج ہیں، یہ کوئی کرامت نہیں ہے بلکہ یہ معجزات کہلاتے ہیں جو کہ انبیاء کرام کو عطا کیے جاتے ہیں، اور اس لیے کیونکہ انہیں اللہ کا نمائندہ ثابت کیا جا سکے۔ اقرار الحسن کے مطابق یہ شخص بسم اللہ کے علاوہ قرآن پاک کی کسی ایک آیت کو بھی نہیں جانتا، ایون یہ قرآن پاک کے آیات کو پڑھ بھی نہیں سکتا، نہ یہ نماز کا طریقہ جانتا ہے، نہ اسے کوئی دینی احکام کے بارے میں کچھ معلوم ہے۔ بس صرف اور صرف یہ پتا ہے کہ پھونک مار کر کسی بھی شخص کو یا لا علاج شخص کو شفا کیسے دینی ہے۔ تو آپ ذرا سوچ کر دیکھیں یہ شخص دم کرتے وقت یا شف شف کرتے وقت کیا پڑھتا ہوگا۔ دوستو کہنے کو تو اور بھی بہت کچھ ہے، لیکن میں آپ کو صرف اتنا کہوں گا کہ ایک لمحے کے لیے تصور کریں کہ اتنے ڈیجیٹل دور کے اندر بھی بنا کسی کیمروں اور انجام کے خوف کے بغیر ایک شخص لاکھوں لوگوں کو برین واش کر کے ان کا ایمان برباد کر سکتا ہے، تو سوچیں دجال جو قرب قیامت کا آخری بدترین فتنہ ہے، وہ کیسے ٹیکنالوجی کو استعمال کر کے لوگوں کو دھوکہ دے کر اصلی معجزات دکھا کر ان کے ایمان کو متزلزل کرے گا۔ اور اگر آج کے ٹائم پر وہ موجود ہو اور اس طرح کے معجزات کو کر کے دکھائے تو کتنے لوگ ہیں جو اپنے ایمان کو بچا پائیں گے۔ اپنا احتساب کریں کہ آپ کا اس وقت ایمان کا لیول کیا ہے کہ ایک جیتے جاتے زندہ
آئندہ انسان کو جو کہ بالکل آپ کی طرح ہے، وہ سوتا جاگتا ہے، کھاتا پیتا ہے، اس فروڈیے کے ہاتھوں آپ اپنے ایمان کو نہیں بچا پائے تو اس عظیم ترین فتنے کا سامنا بھلا کیسے کریں گے؟ اللہ تعالی ہمیں سوچنے کی اور نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔